کچھ بھائیوں کو نماز میں بھی خیال آتا ہوگا، ہم سب کمزور ہیں، کبھی سوچ کچھ آتی ہے۔ صحابی آئے ابو وائل العاص رضی اللہ عنہ، اللہ کے رسول، ان الشیطان یلبس علی قراءتی وصلاتی، شیطان آتا ہے مجھے بھلا دیتا ہے، سمجھ نہیں آتی کتنی رکعتیں پڑھی ہیں، یہ بھی پتہ نہیں چلتا کیا پڑھ رہا ہوں۔ اور آج سوالات آتے ہیں، جی میں جاتا تو رکوع میں ہوں تو وہاں پڑھ رہا ہوتا ہوں التحیات، میں سجدے میں ہوتا ہوں تو سبحان ربی العظم سبحان ربی العظیم کہہ رہا ہوتا ہوں، میں کیا کروں؟ اللہ کے رسول نے فرمایا اگر ایسی کیفیت بن جائے تو آپ کو دو کام کرنے ہیں۔ پہلا کام، آپ قیام میں ہیں یا رکوع میں ہیں یا سجدے میں ہیں تو آپ معمولی سے اپنے چہرے کو بائیں جانب کیجیے، وَطْفُلْ عَلَى يَسَارِكَ ثَلَاثًا، تین مرتبہ تھتکار دیجیے، معمولی سا چہرہ منہ کیجیے اور تین مرتبہ تھتکارنے کے ساتھ یہ الفاظ پڑھیں، اعوذ باللہ من خنزب۔ صحابی نے یہ کام شروع کر دیا، بعد میں کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ففعلت ذلك فاذهبه الله عني، میں نے یہ کام شروع کیا پھر دوبارہ مجھے اس طرح کے وسوسے آئے۔ اپنی نمازوں کی بھی حفاظت کیجئے۔